بڑا لما چڑا کام ہے لے تو گند نکلنا بڑا انج حاجی صاحب کھڑکا کھڑا کڈی آدھے ہو ادھر اگ بالی آدھے تڑا تڑ لگے پیڑے بنا لگے ڈاڈا ہو گیا ممی نا ڈاڈا ہو گیا بھائی ہوگا بولے ڈاڈا ادھر آیا اخبار مین کتنے نہیں بال بن جائیں گے چھتی آپ ہلو گھٹنا پینا ٹھیک ہے.